अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। आज मेरे पास बहुत अहम खबर है और ख़ास तौर पे सऊदी अरब और ईरान के हवाले से खबर है। आज दोनों मुल्कों के दरमियान जो सबसे अहम मुलाकात थी वही हुई है। इससे पहले मैं आपको अपने व्लॉग्स में बता चुका हूँ कि सऊदी जो फॉरेन मिनिस्टर हैं और ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर और ईरानियन प्रेसिडेंट की मुलाकात हो चुकी हुई है, लेकिन जो ये मुलाकात है बहुत ज़रूरी थी। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि सऊदी अरब और ईरान का जो नेवल फ्लीट है वो आपस में मशकें कर रहा है, यानी उनकी जो बहरी फौज है वो मशकें कर रही थी। और ये बहुत यूं कह लें कि एक ऐसी खबर थी जिसने दुश्मन के सीने पे दाल जो है वो मल दी। अब हुआ क्या, अब यहां पे हुआ है कि दोनों मुल्कों की मिलिट्री लीडरशिप की मुलाकात हो रही है। ये है बहुत डिफरेंट पॉइंट। ईरान की सऊदी अरब के साथ ठनी हुई थी, कोल्ड वॉर के साथ साथ प्रॉक्सी वॉर्स चल रही थी। अब इसराइल के खिलाफ ईरान जंग लड़ रहा है। ईरान किसी भी वक्त ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस 3 कर सकता है, यानी अपना तीसरा हमला कर सकता है। ऐसे में सऊदी अरब जो एक वक्त में कहा यह जा रहा था कि वो इसराइल को तस्लीम करने के बहुत करीब है, अब वो ईरान के साथ न सिर्फ फौजी मशकें कर रहा है बल्कि ईरान की टॉप मिलिट्री ब्रास मुलाकात कर रही है सऊदी अरब की टॉप मिलिट्री ब्रास से। इसकी तस्वीर बाकायदा जारी की गई है आज। ये इसकी तफसील में इंशाल्लाह आगे चल के आपको व्लॉग में बताऊंगा। अच्छा, इसराइल के खिलाफ एक और मुसलमान मुल्क भी मैदान में आ गया है। एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था, यानी उम्मीद नहीं की जा रही थी कि वो मुल्क बिल्कुल एक दुनिया के कोने में बैठा हुआ है, उसका बराह रास्त इसराइल, गजा, ईरान से कोई ताल्लुक नहीं है, यानी इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट से कोई ताल्लुक नहीं है। उसके बावजूद वो मुल्क यहां पर इतना इंटरेस्ट ले रहा है कि वो इसराइल के खिलाफ अब यूएन जा पहुंचा है। मलेशिया की बात कर रहा हूं मैं। मलेशिया ने एक ऐसा इकदाम किया है जिसकी अभी तक किसी को तवक्को नहीं थी कि मलेशिया ऐसा करने जा रहा है। इसकी तफसील भी थोड़ी देर में मेरे पास होगी नाज़रीन। अच्छा, जो इंटरेस्टिंग खबर है जिसकी डिटेल में जरा खोल के बताऊंगा आपको, वो है इसराइली वजीर आजम के लिए जो मुश्किलात इसराइल में पैदा हो गई हैं, यानी तकरीबन यूं कह लें कि फंस गया है। उसकी मैं आपको एग्जाम्पल ये दे देता हूं कि इसराइली वजीर आजम के बारे में मैंने आपको बहुत पहले बताया था कि उसने अपना डिफेंस मिनिस्टर फारिग किया, आर्मी चीफ के पीछे पड़ा हुआ है। क्यों? अपनी खाल बचाने के लिए, अपनी स्किन बचाने के लिए। उसकी वजह यह है कि उसको ये लग रहा था कि उसके खिलाफ किसी भी वक्त इन्वेस्टिगेशन शुरू हो सकती है विद इन द कैबिनेट, विद इन इसराइली गवर्नमेंट। क्यों शुरू हो सकती थी? क्योंकि इसने इस गजा जंग के अंदर बहुत सी चीजें न सिर्फ आवाम से छुपाई बल्कि अपनी कैबिनेट मिनिस्टर से भी छुपाई हैं। वो स्कैंडल है जिसे कहा जा रहा है कि कैबिनेट मीटिंग्स मिनट्स, इसका स्कैंडल है। इसको टाइम्स ऑफ इंडिया ने रिपोर्ट भी किया है, उनके ट्विटर हैंडल पे बाकायदा इसकी वीडियो है जिसमें उन्होंने इस पूरे वाकये को रिपोर्ट किया है। इससे बचने के लिए इसने अपना डिफेंस मिनिस्टर फारिग किया था। लेकिन अब खबर मैं आपको यह देता हूं कि नेतन्याहू के खिलाफ इसराइल की हुकूमत ने अपनी ही जुडिशरी ने तहकीकात का आगाज कर दिया। यानी ये बंदा जो है, ये जो बुचर ऑफ गजा है, बुचर ऑफ फलस्तीन है, ये बुरी तरह फंस गया है। अच्छा, एक और भी बड़ी इंटरेस्टिंग खबर थी, मैं देख रहा था किसी ने लिखा हुआ था कि यूरोप के मुस्लिम मुल्कों में कुछ बिलबोर्ड्स आवेजा किए गए, उस पर लिखा हुआ है फ्री यूरोप। अब ये फ्री यूरोप क्या है? यानी जो सहूनियत है, ज़ायनिज़्म है, वो यूरोप के अंदर भी मजहबी मुनाफरत का बीज बोने जा रही है। फ्री यूरोप किस बात से, किससे आज़ाद करवाना है आपने यूरोप? ये तो सूरत हाल नाज़रीन। अच्छा, रूस ने अपने हमले बढ़ा दिए। आज ड्रोन हमले किए गए हैं यूक्रेन पे। ये आपको बता दूं कि जब ये ऐसे वक्त में ये हमले किए गए हैं कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी सदारती ओहदे को संभालने से पहले, यानी व्हाइट हाउस संभालने से पहले, ये ऐलान किया था कि वो व्लादिमीर पुतिन से बात करने के लिए तैयार हैं उससे। यानी कल का ये बयान है, आज की तारीख में यूक्रेन पर पै दर पै और बहुत बड़े हमले रूस ने किए हैं। यानी वो जंग भी थमती हुई नजर नहीं आ रही है। जेडी वैंस ये हैं अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट इलेक्ट, यानी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सदारत के बाद जो है वो इनका सबसे बड़ा ओहदा है जेडी वैंस का। ये इलॉन मस्क को बचाने के लिए पूरे यूरोप के खिलाफ बल्कि पूरे नेटो के खिलाफ मैदान में खड़े हो गए। बहुत बड़ा बयान दिया इस आदमी ने। अच्छा, आपको एक बात बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप की पूरी कैंपेन जो है, खासतौर पर जो सोशल मीडिया कैंपेन है ट्विटर के ऊपर, एक्स के ऊपर, वो इलॉन मस्क ने की है। इलॉन मस्क वो वाहिद आदमी है कि सदारती
صدارتی انتخاب جیتنے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک فیملی پکچر تھی. ہر صدر کی ایک فیملی پکچر ہوتی ہے. ایلان مسک اس فیملی پکچر میں بھی انوائٹڈ تھا, وہ اپنی بیوی بچے کے ساتھ وہاں پہ موجود تھا. یعنی اس قدر کلوز تعلق ہے ایلان مسک کا اور ڈونلڈ ٹرمپ کا. جے ڈی وینس نے, یعنی جو وائس پریزیڈنٹ آف امریکہ ہے, اس نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ اگر یورپ نے ٹویٹر یعنی ایکس پر پابندی لگائی, ایلان مسک پر پابندی لگائی, تو امریکہ نیٹو سے اپنی فنڈنگ کاٹ دے گا. یہ بہت بڑا بیان ہے, کسی شخص کے لیے بیان دیا جا رہا ہے. اور امریکن گورنمنٹ نے خاص طور پہ کسی ایک آدمی کے لیے کبھی اتنا بڑا قدم نہیں اٹھایا ہے. آپ جا کے گوگل کر سکتے ہیں, جے ڈی وینس کا یہ انٹرویو آپ دیکھ سکتے ہیں. ہو یہ رہا ہے کہ یورپ جو ہے وہ ٹویٹر پہ پابندی عائد کرنا چاہ رہا ہے. ٹویٹر وہ واحد پلیٹ فارم ہے ناظرین. اس کے علاوہ فیس بک, انسٹاگرام, جتنے بھی پلیٹ فارمز ہیں, اگر آپ ان پہ جا کے دیکھیں تو آپ کو کہیں پر بھی غزہ کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کوئی نظر نہیں آئے گا, کیونکہ جیسے ہی آپ کچھ پوسٹ کریں گے اس پہ, آپ بتائیں گے اہل فلسطین پہ کتنا ظلم ہو رہا ہے, فوری طور پہ نہ صرف پوسٹ ڈیلیٹ کر دی جائے گی بلکہ ہو سکتا ہے آپ کا اکاؤنٹ بھی اڑا دیا جائے. ٹویٹر ایکس ایک واحد پلیٹ فارم تھا ایلان مسک نے جو دیا, جہاں پہ آپ کھل کر اسرائیل کو تنقید کا نشانہ بنا سکتے, اس کے ظلم کو تنقید کا نشانہ بنا سکتے. امریکہ سمیت وہ ممالک جنہوں نے اسرائیل کا جینوسائیڈ میں ساتھ دیا, ان کو تنقید کا نشانہ بنا سکتے ہیں, اور کوئی آپ کا اکاؤنٹ بلاک نہیں کرے گا, کوئی آپ کی پوسٹ نہیں ہٹائے گا. اس پاداش میں بھی ایلان مسک کے خلاف پورا یورپ کھڑا ہو گیا ہے, اور امریکہ جو ہے وہ ایلان مسک کے ساتھ کھڑا ہو چکا ہے. یہ بہت بڑا بیان ہے جو اس نے دے دیا ہے. اچھا, 40 دن کا ایک جسے کہہ لیں کہ تعزیتی ریفرنس ہے جو کہ ایران نے منعقد کیا گیا حسن نصر اللہ کی شہادت پر. اور آپ جان کر حیران ہوں گے کہ طالبان حکومت کے وفد نے اس تعزیتی ریفرنس میں حصہ لیا ہے. یعنی اب میں کیوں بتا رہا ہوں, سعودی عرب کے آرمی چیف, سعودی عرب کی ٹاپ ملٹری براس ایران کی ٹاپ ملٹری براس سے مل رہی ہے, طالبان جا کے حسن نصر اللہ کا تعزیتی ریفرنس جو ہے اس میں حصہ لے رہے ہیں. مسلم ممالک ہمیں اس پوری گیم کے اندر کہیں نہ کہیں ایک دوسرے کے قریب آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ ہے خوبصورت بات, یہ ہے ایک اچھی بات جو کہ اس پورے جنگ کے ماحول میں ہمیں نظر آ رہی ہے. یہ جنگ ہو سکتا ہے ایک ساتھ نہ لڑے, لیکن کہیں نہ کہیں ایک دوسرے کے خلاف بھی استعمال ہونے اپنے آپ کو نہیں دیں گے. یہ بہت بڑی بات ہے. سعودی عرب نے واضح کہہ دیا تھا کہ اس کے اڈے استعمال نہیں ہوں گے ایران کے خلاف. دیگر جو عرب ممالک ہیں بھلے ہی انہوں نے اسرائیل کو تسلیم بھی کیا, جیسے یو اے ای ہے, لیکن صاف انکار کر دیا کہ اگر ایران پر حملہ ہوتا ہے تو وہ اپنے اڈے اس کے لیے استعمال ہونے نہیں دیں گے, جو کہ بہت اچھی بات ہے. اچھا, آخری خبر لے لیجئے. قطر نے اعلان کر دیا ہے کہ انہوں نے فی الحال آفیشلی ایسا کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیا کہ وہ حماس کے عہدیداران کو انہوں نے قطر چھوڑ جانے کا حکم دے دیا ہے. کل یہ خبر تھی, میں نے آپ کو دی بھی تھی, اور خبر ہر جگہ رپورٹ ہو رہی تھی. قطر نے حماس سے کہا ہے, حماس کے عہدیداران سے کہا ہے کہ وہ ملک چھوڑ دیں, اور قطر نے ثالثی یعنی میڈیشن سے ہاتھ کھینچ لیا ہے. ابھی آج کی خبر یہ ہے کہ قطر نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا ہے. اس کی مزید جانچ کروں گا, مزید اس کے حوالے سے ناظرین پتہ چل جائے گا. اچھا, ایک خبر جاتے جاتے آپ لے لیجئے جس کا آپ نے تھمبنیل میں بھی ذکر سنا ہوگا. اے ایف پوسٹ کے نام سے اخبار ہے جو کہ اس کو پوسٹ کر رہا ہے, اور وہ لکھ رہا ہے کہ 2 of the 3 conspirators accused of an Iranian plot to assassination President-elect Trump have been identified as New York City Jews, with one of the conspirators identified as an Iranian activist. وہ کہا گیا جناب کہ ایرانین ایکٹیوسٹ ہیں, مگر ان کا تعلق یہودی مذہب سے ہے جنہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو قتل کرنے کی کوشش کی تھی. آپ کو یاد ہوگا کہ ڈیورنگ الیکشن کیمپین, الیکٹ ہونے سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ ایک جلسے سے, چھوٹے سے جلسے سے خطاب کر رہے تھے, اور وہاں پہ ان کو گولی چلی تھی, ان کا کان جو ہے وہ زخمی ہو گیا تھا. کہا یہ گیا کہ اس کے پیچھے ایران ہے. 2-3 دن پہلے آیت اللہ خامنائی کے آفس سے یہ سٹیٹمنٹ آیا تھا کہ ایران اس کے پیچھے نہیں ہے. آج اے ایف پوسٹ یہ خبر دے رہا ہے کہ 2 جیوز پکڑے گئے ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ایرانی ایکٹیوسٹ ہیں. تو ناظرین, یہ ہے آج کی بڑی خبریں. ملیشیا نے یو این او کے اندر ایک درخواست دی ہے, اور اسرائیل کی یو این رکنیت, اقوام متحدہ کی رکنیت ختم کرنے کی ملیشیا نے درخواست دی ہے. ایک بڑا قدم ہے, ایک اچھا قدم ہے. آخر میں سن لیجئے اسرائیلی وزیر اعظم کیسے پھنس گیا, اس کی تفصیلات دیتا ہوں آپ کو, پھر ویڈیو کو اینڈ کر دیں گے. بیسکلی دوستو ہوا یہ ہے, ٹائمز آف انڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے, وہ کہتا ہے اسرائیل begins criminal probe against PM Netanyahu doctored war cabinet information. اچھا جناب, اپنی جنگ کی جو حکمت عملی ہے اس کو چھپایا گیا اپنی کیبنٹ سے, اس کے غلط منٹس لکھوائے گئے, غلط انفارمیشن باہر نکالی گئی, اور اس سب کا ذمہ دار نیتن یاہو کو ٹھہرایا جا رہا ہے. اس کے چلتے نیتن یاہو کے خلاف یہ ٹائمز آف انڈیا کہہ رہا ہے کہ اسرائیلی حکومت نے ایک
کرمنل پروب، کرمنل انویسٹیگیشن کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ تھی اب تک کی اہم اور بڑی خبریں۔ ایسی مزید خبروں کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اپنا خیال رکھیے ناظرین، اللہ نگہبان۔